ترجمان مسلم لیگ نون مریم اورنگزیب کا کہنا ہے کہ آج شہباز شریف نہیں بلکہ پنجاب کی عوام کی طرح کی گرفتار ہے. مزید کہا کہ پنجاب میں 4 میٹرو اورنج ٹرین 5500 میگا واٹ بجلی دینے والا گرفتار ہے. ترجمان مسلم لیگ نون مریم اورنگزیب نے بیان میں مزید کہا کہ قائد حزب اختلاف شہباز شریف آج گرفتار ہے جبکہ نالائق نااہل چور اور جھوٹا ملک میں مسلط ہے. مزید کہنا تھا کہ پشاور پی آر ٹی میں 120 ارب کے کھڈے کھودنے والا عوام پر مسلط ہے جبکہ عمران خان کے خوف نے شہباز شریف کو گرفتار کروا دیا. مزید کہنا تھا کہ پنجاب کو پی کے ایل آئی کارڈیولوجی کڈنی سینٹر دان اسکولز ہسپتال کے علاوہ اسکول یونیورسٹیز دینے والا گرفتار جبکہ ادویات چور عوام پر مسلط ہے.